بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میں ہوں آپ کا میزبان محمد اکرم رانا۔ عزیزان محترم، آج کی زیر نظر ویڈیو میں ہم مباحات صوم کے حوالے سے کچھ بات آپ کے سامنے رکھیں گے۔ مباحات یعنی وہ امور جو روزے کی حالت میں سر انجام دینے جائز ہیں اور ان کے کرنے سے روزہ نہیں ٹوٹتا، اور ان کی تعداد 12 ہے۔ پہلا، مسواک کرنا۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر میری امت پر مشقت نہ ہوتی تو میں انہیں ہر وضو کے ساتھ مسواک کرنے کا حکم دیتا۔ امام بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ نے اس سے استدلال کرتے ہوئے فرمایا ہے، اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دوسروں سے روزہ دار کی کوئی تخصیص نہیں کی۔ دو نمبر، غسل کرنا۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رمضان میں فجر کو اس حال میں پاتے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے جمع کے سبب جنبی ہوتے، پس پھر غسل کرتے اور روزے رکھتے تھے۔ تین نمبر، بیوی کا بوسہ لینا اگر اپنے اوپر قابو رکھ سکے۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بوسہ لیتے اور گلے لگاتے تھے اس حال میں کہ آپ روزے سے ہوتے، اور آپ تم سب سے زیادہ اپنی خواہشات پر قابو رکھنے والے تھے۔ اسی طرح سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی بعض ازواج کا روزہ دار ہونے کے باوجود بوسہ لے لیا کرتے تھے۔ چار نمبر، بھول کر کھا پی لینا۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی بھول کر کچھ کھا پی لے تو اسے چاہیے کہ اپنا روزہ پورا کر لے۔ پانچ نمبر، سحری کھا کر غسل جنابت کرنا۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بیان کرتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فجر کو پاتے اس حال میں کہ آپ اپنے اہل کے ساتھ جنبی ہوتے تھے، پھر آپ غسل کرتے اور آپ روزے سے ہوتے تھے۔ چھ نمبر، سنگھی لگوانا یعنی بطور علاج جسم سے خون نکلوانا یا ہجامہ کروانا۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم احرام اور روزے کی حالت میں سنگھی لگواتے تھے۔ کہ وامٹنگ آ جانا۔ عمر بن حکم بن صوبان نے سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سنا کہ جب کوئی کہہ کرے تو روزہ نہیں ٹوٹتا، کیونکہ اس سے تو چیز باہر آتی ہے، اندر نہیں جاتی، تاہم اگر جان بوجھ کر کہہ کر دی جائے تو فتاوی موجود ہیں کہ اس کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے۔ آٹھ نمبر، کنگھی کرنا اور تیل لگانا۔ نو نمبر، سرما لگانا۔ سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حسن اور ابراہیم نے کہا، روزہ دار کے لیے سرما لگانا درست ہے۔ دس نمبر، بھیگا ہوا کپڑا سر پر ڈالنا۔ سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک کپڑا تر کر کے اپنے جسم پر ڈالا حالانکہ وہ روزے سے تھے۔ گیارہ نمبر، ہنڈیا سے نمک وغیرہ چکھنا۔ سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہانڈی یا کسی چیز کا ذائقہ معلوم کرنے میں کوئی حرج نہیں۔ بارہ نمبر، حلق میں مکھی وغیرہ کا داخل ہو جانا۔ حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اگر کسی کے حلق میں مکھی داخل ہو جائے تو اس کا روزہ نہیں ٹوٹتا۔ عزیزان محترم، یہ 12 مباحات صوم میں نے آپ کے سامنے بیان کیے، اور ان تمام احادیث کا ٹیکسٹ آپ نے اپنی سکرین پر دیکھا ہے اور ساتھ ترجمہ بھی موجود ہے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔